بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تناول اسلامك ستوديو سے خوش آمدید. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه. معزز خواتین و حضرات، آج 30واں روزہ ہے اور رات چاند دیکھنے کی ہے، چاند نظر آنے کی ہے. آج تو ہر صورت نظر آئے گا انشاءاللہ. تو آج جب آپ چاند دیکھیں تو ایک ایسا وظیفہ ہم تناول اسلامک اسٹوڈیو سے لے کر حاضر ہوئے ہیں کہ یہ وظیفہ کریں اور دعا مانگیں، انشاءاللہ آپ کی ہر حاجت پوری ہوگی. تو وظیفہ یہ ہے کہ آپ نے یا اللہ، یا علیم، یا حکیم، یا رؤوف، یا شافی، یا وہاب، یہ چھ نام 120 مرتبہ پڑھنے ہیں. اول آخر درود شریف، درود ابراہیمی پڑھیں اور اس کے بعد اپنی جو بھی حاجت ہے اسے اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے پیش کریں. انشاءاللہ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ پر فضل فرمائیں گے اور آج کی اس لیلۃ الجائزہ میں آپ کی حاجت پوری فرمائیں گے. تو تناول اسلامک اسٹوڈیو سے آج کے لیے اتنا ہی. نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ دوبارہ حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.